زارون بجاج اور میں نے ایک نئی چیز بنائی ہے سمپل سلائی مشین سے. یہ میری سلائی مشین ہے, میں سلائی مشین سے پورٹریٹ بناتا ہوں, تصویریں دھاگے سے تصویریں بناتا ہوں. اگر کسی نے اپنا پورٹریٹ بنانا ہو یا کسی نے کوئی تصویر بنانی ہو اس کو میں دھاگے سے بناتا ہوں سلائی مشین سے. میں نے اتنے پورٹریٹ اب تک بنائے ہیں, یہ میری خود کی انوویشن ہے. یہ دیکھیے یہ فوٹو ہے اور یہ دھاگے سے بنا ہوا ہے. واہ, کمپیریزن میں بالکل سیم بناتا ہوں سلائی مشین سے. یہ سمپل سلائی مشین ہے اور میرے پاس 5 بال ریکارڈ بھی. نئی چیز, نئی انوویشن کرو, تھکو مت, ڈرو مت, ہارو مت, ایک دن آپ کا بھی آئے گا. میرے پروفیشن میں تو میں درجی ہوں پر میں اب درجی نہیں ہوں, میں ایک آرٹسٹ ہوں. میں نے ایک نیو انوویشن کر کے اس کو میں نے پیٹنٹ بھی کروایا, دا نیڈل مین, میں نے اپنا نام بھی خود بنایا اور خود آگے چلا رہا ہوں. آپ بھی کچھ محنت کرتے تو خود کریا کرو, اور یہ نہیں ہے کہ لوگوں کو دیکھا کہ وہ کیا کر رہا ہے, وہ کیا بنا رہا ہے. تم کیا ہو وہ تم دیکھو. تم بہت بڑی چیز ہو, چاہو تو آسمان سے تارے بھی توڑ سکتے. بیسٹ آف لک سر. وہ پینٹنگ کے بارے میں, اس کے بارے میں بتائیے. وہ مہاراجا رنجیت سنگھ کی, وہ مہاراجا رنجیت سنگھ جی کی پینٹنگ بنی ہوئی ہے. وہ لاہور میں اس کا جو اوریجنل پورٹریٹ ہے وہ لاہور میں پڑا ہے میوزیم میں. یہ اس کی کاپی ہے. اور مہاراجا رنجیت سنگھ جی نے 45 سال تک راج کیا اور انہوں نے آج تک 17 لڑائیاں لڑی اور ایک بھی نہیں ہارے. آج تک اپنے شاشن میں جب تک وہ رہے 45 سال تک کبھی کسی کو پھانسی نہیں دی. سب سے اچھے راجا مانے گئے ہیں مہاراجا رنجیت سنگھ. ان کی بہت بڑی بات ہے, دنیا ان کو جانتی ہے. اور جن کے ساتھ میں بنا ہے بلیک اینڈ وائٹ میں, وہ مہاراجا بھوپندر سنگھ ہے جو پٹیالہ کے راجا ہیں. ان کا بھی بہت نام تھا کیونکہ انہوں نے ورلڈ فیمس بہت بڑھیا بڑھیا کام کیے ہیں. مہاراجا بھوپندر سنگھ ان کی 365 تو پہلے رانی تھی. ہاں, وہ بھی ریکارڈ ہے. اور اس کے بعد ان کو جو رائل ڈریس گاڑی ہوتی ہے نا, وہ انہوں نے شو روم پہ گئے تھے. وہ انہوں نے کہا کہ آپ یہ نہیں لے سکتے رولز رائس. ہاں, انہوں نے پورا شو روم ہی اس کا لے لیا. اور جو گاڑیاں تھیں اس میں نا گھوڑے گھاس کرتے تھے اور وہ گلیوں میں کچرا صاف کرتی تھی. وہ یہی راجا ہے مہاراجا بھوپندر سنگھ, ٹرو لیجنڈ. اور بہت بڑھیا بڑھیا الگ الگ چیزیں بنی ہوئی ہیں. دیکھیے یہ سارا تھریڈ ورک ہے. یہ لائیو چل رہا ہے سر؟ ویڈیو چل رہی ہے. اچھا, میں یوٹیوب پہ ڈالوں گا. میں یہ ورلڈ میں میں نے اس کو چیلنج بھی رکھا ہوا ہے. یہ ایک نئی چیز ہے, یہ سلائی مشین ہے اور میں نے اس کو چیلنج بھی رکھا ہے. اگر کوئی ورلڈ میں دوسرا بناتا اس کو 1 لاکھ روپے کا انعام. میں بہت دیر سے یہ چیلنج کر رہا ہوں کیونکہ یہ میرے کو 23 سال سے میں اس پروفیشن میں ہوں اور 16 ایئر سے میں یہ تصویریں بنا رہا ہوں. یہ ساری تصویروں کو میرے کو 16 ایئر لگے ہیں. 14 سال تب جا کے میں بنا پایا. ایک ایک پکچر کو ایک ایک سال لگتا ہے. مہاراجا رنجیت سنگھ پکچر کو 1 سال لگا ہے بنانے میں. اور جو باقی کی جو پکچر ہے ہیں, کسی کو 3 مہینے, کسی کو 4 مہینے, کسی اگر کوئی پورٹریٹ بناتا ہے تو پورٹریٹ میں منیمم 1 ویک, 1 ہفتے میں پورٹریٹ بن جاتا ہے. یہ دیکھیے سارے پورٹریٹ. اس والی کی پرائز بتائیے. یہ والی, یہ جو ہاتھ جوڑ کے, نہیں یہ والی آپ نے بتائی تھی نا, اس کی 10 لاکھ کا اس کا پرائز ہے. وہ 10 لاکھ کی ہے. اچھا, ہاں میرے پاس 8 لاکھ تک کی آفر ہے, 9 لاکھ تک کی ہے, پر میں اس کو 10 لاکھ میں بیچوں گا کیونکہ میں ایک ہی پیس بناتا ہوں. میں اس پیس کی کاپی نہیں بناتا. جو بھی میرے پاس پیس ملے گا وہ ایک ہی ہوگا, وہ کسی کے گھر میں جائے گا اور ایک ہی پیس ہوگا, اس کی میں دوسری کاپی نہیں بناتا. یہ میرا شروع سے اصول ہے. تب اس کے میں جو پیسے مانگ رہا ہوں وہ کہہ کے مانگ رہا ہوں کہ یہ جو پیس رہے گا یہ آپ کے گھر میں ایک ہی رہے گا, اس کے 2 نہیں. یا آپ اپنا پروموٹ کیسے کرتے ہو؟ یا آپ ایڈورٹائزمنٹ ڈالتے ہو یا آپ؟ میرا آن لائن میں چلتا ہے. جیسے میں گھر میں اپنا فیس بک ہے, واٹس ایپ ہے, ٹویٹر اکاؤنٹ ہے. اس میں میرا ارون بجاج کے نام پہ میرا فیس بک ہے اکاؤنٹ. میرا اگر آپ نے میرے کو دیکھنا تو گوگل میں آپ ارون بجاج سرچ کیجئے اور یا تھریڈ ورک آرٹسٹ لکھیے, اس میں میرا سارا آ جائے گا. اور جتنے بھی اس میں ویڈیوز ہوگی یوٹیوب میں ارون کمار بجاج کے نام سے بہت ویڈیوز ہیں, آپ دیکھیے اس میں اور دیکھیے میں کیسے بنا رہا ہوں. I'll link some of his videos in the description below. Yeah. میں چاہتا ہوں کہ لوگ ایک نیا چیز دیکھیں اور لوگوں کو بتائیں. آگے اس کو میرے ڈیئر شیئر کیجئے اور اس چینل کو, اس پیج کو لائک کیجئے ضرور, کیونکہ یہ میں چاہتا ہوں اس کو دنیا دیکھے کہ ہم انڈین کیا نہیں کر سکتے ہیں. ہمارے انڈین میں بہت طاقت ہے. یہ میں ورلڈ لیول میں اکیلا یہ کام بنا رہا ہوں, اس کے مجھے ہنکار نہیں ہے, مجھے پراؤڈ ہے.
कि मैंने 23 साल में ऐसा आर्ट निकाला जो मैं वर्ल्ड लेवल में टक्कर दे रहा हूँ, क्योंकि मैं इंडियन हूँ और हम इंडियन और खास करके पंजाबी हूँ। सत श्रीकाल सर। आप इंस्टाग्राम का पेज क्यों नहीं बना रहे? इंस्टाग्राम पे फॉलोअर्स भी आपको बहुत सारे। हाँ, मेरा इंस्टाग्राम पे है अरुण बजाज के नाम पे। bajajart.blogspot.com bajajart.blogspot.com ये मेरी वेबसाइट। Hey guys, so I hope you guys enjoyed this video. I hope you guys found some inspiration from this video. I hope you guys got to see something different that you might not see on a daily basis. So yeah, that is the whole aim of my video making and my channel. That is to show in whatever way possible. So my whole aim of this YouTube channel is to just meet different inspiring individuals and to vlog about them or to make videos about them, showcase their talent, showcase their artwork, and showcase their business or whatever. And with that, just sort of show you guys how I am as a person when I'm with my friends and with when I'm just doing the most randomest things. That is the vlogs that I make. If you guys like this video, then give it a like, subscribe to my channel, because I am coming up with more content. I'm not stopping at this, just this. And yeah, spread the word. If you guys think that my videos are becoming better, or if you think that I deserve to be shared, then just share it across with your friends and just talk to them about this channel and just show them this video. And yeah, I hope you guys have a nice day.